अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि किस तरीके से मक्का शरीफ के अंदर हुआ अल्लाह की कुदरत का बड़ा करिश्मा। जब आप सुनेंगे तो यकीनन आपका दिलो ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या महज मैं आप सभी को इबरत के तौर पर सुना रहा हूँ, इसलिए आप लोग ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो शख्स अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन रखता है तो अल्लाह ताला ऐसे शख्स को बड़ा अता करता है। और आज का वाक़या जो है वो यकीन के ऊपर ही मबनी है। दोस्तों, आप सभी को बता दूं, पाकिस्तान के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा गरीब शख्स रहा करता था। वो इतना ज़्यादा गरीब था कि 2 वक्त की रोटी भी उसको बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों से हासिल होती थी। यानी कहने का मतलब यह है कि वो घर वालों का गुजारा जो है वो बड़ी ही मुश्किलों से कर पा रहा था। आप सभी को बता दूं, उसके पास एक गाय भी थी जिसका वो रोज़ आना दूध निकाला करता था और जिससे घर की ज़रूरतों को पूरा किया करता था। लेकिन दोस्तों, इस शख्स की एक ख्वाहिश थी, और जो हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है, जैसा कि हर मुसलमान चाहता है कि वो ज़िंदगी में एक ना एक मर्तबा मक्का और मदीना जाए और वहाँ जाकर हज या उम्रे की अदायगी कर सके। ऐसे वक्त में दोस्तों इस गरीब शख्स की भी ख्वाहिश थी, लेकिन दोस्तों ये ख्वाहिश कैसे पूरी होती, इसी चीज़ को लेकर ये बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि कमाई ज़रा बराबर थी और खर्चे बहुत ज़्यादा थे। और ऐसे वक्त में पैसे इकट्ठा करना और साथ ही साथ फिर मक्का जाना, ये बहुत ही ज़्यादा इसको मुश्किल लग रहा था। लेकिन दोस्तों, इसको अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन था। दोस्तों, जितना ज़्यादा अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन था, ये उतना ही ज़्यादा अल्लाह को राज़ी करने में लगा रहा करता था। आप सभी को बता दूं, जब भी हज का महीना शुरू होता तो तमाम जितने भी हाजी जाने वाले होते तो उनसे ये पूछता रहता कि किस तरीके से हज पर जाया जाता है, कितना खर्चा होता है। लोग बताने वाले बता देते कि इतने लाख का खर्चा आ जाता है। दोस्तों, इन सब चीज़ों को सुनने के बाद उसे एक बड़ा सा सदमा लगता था कि मैं इतने पैसे कहाँ से जमा कर पाऊंगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जब हज की अदायगी करने के बाद जितने भी हाजी होते वो लौट आते तो ऐसे वक्त में वो तमाम हाजियों का हाथ चूमता और उनकी इज्जत करता, उनकी बड़ी इज्जत करता। कहने का मतलब ये था कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा शौक़ पैदा हो चुका था कि वो कैसे भी करके एक मरतबा ज़िंदगी में हज की अदायगी करे। आप सभी को बता दूँ, एक मरतबा फिर ऐसा हुआ कि जब हज का महीना शुरू हुआ तो ऐसे वक्त में फिर से उसने तमाम लोगों से पूछना शुरू किया कि हमें हज अदा करने के लिए यहाँ से कहाँ जाना पड़ेगा। तो दोस्तों, लोगों ने बताया कि हज अदा करने के लिए सवारी के इंतज़ाम से अगर तुम जाओगे तो ऐसे वक्त में तुम्हें यहाँ से सवारी लेनी पड़ेगी और फला जगह जाकर पानी वाला जो जहाज़ है उसको पकड़ना पड़ेगा। दोस्तों, ये जो शख्स था इसने ठान लिया था कि चाहे पैसे हो ना हो, लेकिन मैं किसी न किसी तरीके से मक्का शरीफ पहुँचूँगा और वहाँ जाकर हज की अदायगी करूँगा। दोस्तों, जैसा कि लोगों ने बताया था, इसने ऐसा ही किया। सवारी ली अपने घर से और सीधा वो उसी मुकाम पर पहुंच गया जहां पर पानी वाला जहाज लगा हुआ था और उसके ऊपर हाजी जो थे वो सवार हो रहे थे। लेकिन ऐसे वक्त में ये जो गरीब शख्स था, जब ये जहाज के ऊपर चढ़ने की बारी आई तो ऐसे वक्त में जहाज का जो कंडक्टर था, जहाज का जो मालिक था, उसने फौरन ही टोका और यह बात कही कि अगर तुम हज की अदायगी करना चाहते हो तो तुम्हें इसके लिए पैसे खर्च करने पड़ेंगे। दोस्तों, ये जो शख्स था इसके पास तो फूटी कौड़ी भी नहीं थी। ऐसे वक्त में ये बहुत ज़्यादा परेशान हो गया, लेकिन इसने इस चीज़ को देखा कि सामान उठाने वाले जो हैं वह हाजियों का सामान उठाकर उस नाव के अंदर रख रहे हैं। ऐसे वक्त में इसने भी ये ठाना कि मैं भी सामान उठाने वाला काम करूंगा। और फिर दोस्तों, इसने भी वही किया, यानी इसने हाजियों का सामान उठाया और सामान उठाने के बाद जहाज़ के ऊपर चढ़ा दिया। और दोस्तों, जो भी कुली होता, यानी जो भी सामान उठाने वाला होता, जहाज़ वाला जो होता, उनसे कोई सवाल नहीं करता और उनको बड़ी आसानी से जहाज़ में चढ़ने देता, क्योंकि वह हाजियों का सामान जहाज़ में चढ़ा रहे थे। ऐसे वक्त में ये शख्स भी मौका पाकर जहाज़ में चढ़ जाता है और सामान रखने के बाद वो एक कोने में छुप जाता है। दोस्तों, थोड़ी देर के बाद जहाज़ जो होता है वो चलना शुरू होता है। काफ़ी देर गुजरने के बाद वही जो मुसाफिर होता है, वही जो गरीब शख्स होता है, वो उस जगह से बाहर आता है और मुसाफिरों से बात करने लगता है और ये बात कहने लगता है कि मुझे आप बताएं कि यहाँ से कितना वक्त लगेगा, कितना दूर है। तो एक मुसाफिर ने यह बात बताई कि यहाँ से अभी कुछ दिन लग जाएंगे,
گے۔ ایسے وقت میں یہ جو شخص تھا اس نے یہ بات کہی کہ جب جہاز رکنے کا وقت آ جائے تو مجھے بتا دینا، جب ہم اس مقام پر پہنچ جائیں تو مجھے ضرور بتا دینا۔ تو دوستوں ایسے وقت میں اس شخص نے اس غریب شخص کو کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، جب جہاز رکے گا تو ایسے وقت میں تمہیں بتا دوں گا۔ میرے پیارے دوستوں یہ جو شخص تھا یہ کونے میں جا کر پھر سے چھپ گیا۔ آپ کو بتا دوں ایسے ہی لگاتار 15 سے 20 دن گزر گئے۔ جب 15 سے 20 دن کے بعد جب پھر سے باہر نکلا تو ایسے وقت میں اس نے دوبارہ سے اسی مسافر سے جا کر پوچھا کہ بتاؤ کہ ہم کہاں پہنچ گئے۔ تو وہ جو مسافر تھا اس نے بتایا کہ بس اب ہم پہنچنے ہی والے ہیں۔ اور دوستوں جب کچھ ہی منٹوں کے اندر جہاز جو تھا وہ رکنے والا تھا تو ایسے وقت میں جو شخص تھا یہ فوراً ہی پانی میں کود جاتا ہے۔ اسے تیرنا بھی نہیں آتا تھا لیکن یہ اللہ کے ذات کے اوپر یقین کر کے پانی میں کود گیا۔ آپ سبھی کو بتا دوں جس نے بھی اس چیز کو دیکھا وہ بڑا حیران ہوا کہ بتاؤ منزل پہ پہنچنے سے پہلے ہی یہ پانی میں کیوں کود گیا۔ دوستوں جب لوگوں نے اسے پانی سے باہر آتا نہیں دیکھا تو لوگ بہت زیادہ حیران ہوئے اور انہوں نے سمجھا کہ یہ جو شخص تھا شاید یہ دنیا کو چھوڑ کے جا چکا ہے۔ میرے پیارے دوستوں آپ سبھی کو بتا دوں جس شخص نے اس غریب شخص کو بتایا تھا کہ جب منزل مقام پر پہنچ جائیں گے تو میں تمہیں ساری بات بتا دوں گا، تو ایسے وقت میں وہ جو شخص تھا وہ بھی حج کی ادائیگی کرنے کے لیے چلا گیا۔ لیکن دوستوں جب حج کی ادائیگی کر رہا تھا اور جب وہ وہاں سے باہر آ رہا تھا تو ایسے وقت میں اس نے ایک بڑا ہی عجیب و غریب منظر دیکھا۔ یعنی اس شخص نے دیکھا کہ یہ وہی غریب شخص ہے جو حج کی ادائیگی کر رہا ہے۔ ایسے وقت میں یہ بڑا حیران و پریشان ہوا کہ یہ جو شخص تھا یہ تو پانی میں ڈوب گیا تھا، پھر یہ اچانک سے یہاں پر کیسے آ گیا۔ دوستوں یہ شخص جو تھا اس نے حج کی ادائیگی کی اور فوراً ہی اسی شخص کے پاس پہنچا، یعنی اسی غریب شخص کے پاس پہنچا اور جا کر یہ بات کہنے لگا کہ مجھے بتاؤ کہ آپ تو پانی میں کود گئے تھے، پھر آپ بچ کیسے گئے جبکہ آپ تو پانی سے نکلے ہی نہیں تھے۔ تو ایسے وقت میں اس غریب شخص نے بتایا کہ دراصل بات یہ ہے کہ جب میں منزل مقام پر پہنچنے والا تھا تو ایسے وقت میں اگر میں ناؤ سے اترتا اور اس وقت اگر چیکنگ ہو جاتی تو یقیناً مجھے پکڑ لیا جاتا اور میں حج کی ادائیگی نہیں کر پاتا، اسی لیے میں منزل مقام پر پہنچنے سے پہلے ہی سمندر میں کود گیا۔ مجھے تیرنا تو نہیں آتا تھا لیکن اللہ کی ذات کے اوپر یقین تھا کہ جب اس نے اس طریقے کا ذریعہ بنایا ہے تو وہی یقیناً حج کی ادائیگی بھی کروائے گا اور وہی مجھے بچائے گا۔ اور یہی چیز سوچنے کے بعد میں پانی میں کود گیا، میں نے اللہ کا نام لیا تھا اور پھر ہوا یہ تھا کہ لہریں جو تھیں وہ خود بخود مجھے آگے طرف دھکا دیتی چلی گئیں اور میں فوراً ہی کچھ منٹوں کے اندر کنارے پر بھی آ گیا۔ جب میں کنارے پر پہنچا تو مجھے ایک بہت ہی زیادہ خوبصورت گھر نظر آیا اور جب میں گھر کے قریب پہنچا تو میں نے وہاں پر ایک خوبصورت سی گائے دیکھی جو کہ بہت ہی زیادہ تندرست معلوم ہو رہی تھی۔ ایسے وقت میں نے یہ بھی دیکھا کہ اس گائے کا دو لوگ جو ہیں وہ دودھ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن وہ نکال نہیں پا رہے ہیں۔ فوراً ہی میں نے ان لوگوں کو اشارہ کر کے یہ بات کہی کہ اگر آپ لوگ اجازت دیں تو میں اس کا دودھ نکال دوں۔ یہ بات سننے کے بعد وہ دونوں جو شخص تھے انہوں نے یہ بات کہی کہ چلو ٹھیک ہے لیکن پہلے ہمیں اپنے مالک سے اجازت لینی ہوگی۔ وہ دونوں شخص جو تھے وہ مالک کے پاس گئے اور ان سے جا کے رضامندی لی اور اس کے بعد مالک نے یہ بات کہی کہ چلو بہت اچھی بات ہے کہ اگر کوئی اور دودھ نکال دیتا ہے۔ میرے پیارے دوستوں آپ سبھی کو بتا دوں دراصل بات یہ تھی کہ اس گائے کا دودھ جو ہے وہ کوئی نکال نہیں پاتا تھا کیونکہ گائے جو ہے وہ کسی کے قابو میں نہیں آتی تھی۔ دوستوں ایسے وقت میں جو شخص تھا یہ بہت ہی زیادہ ماہر آدمی تھا کیونکہ یہ تو ہمیشہ ہی اپنے گاؤں کے اندر اپنی گائے کا دودھ نکالا کرتا تھا۔ فوراً ہی گیا یہ اس گائے کے پاس اور اس گائے کا دودھ نکالنے لگا۔ دوستوں جب دودھ نکالتا دیکھا لوگوں نے تو بڑے حیران ہوئے اور پھر انہوں نے سوال کیا کہ تم کہاں سے ہو، کیسے آئے یہاں پر یہ سب؟ تو ایسے وقت میں اس غریب شخص نے بتایا کہ میں پاکستان کے رہنے والا ہوں لیکن میں حج کی ادائیگی کرنا چاہتا تھا اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے اور اسی لیے میں نے سامان اٹھانے والا کام کیا تاکہ میں پانی والے جہاز کے اوپر داخل ہو سکوں اور پھر میں جہاز میں جا کر ایک کونے میں چھپ گیا اور جب منزل مقام پر پہنچنے والا تھا تو اس سے پہلے ہی میں نے سمندر میں چھلانگ لگا دی اور پھر میں یہاں تک پہنچا ہوں۔ دراصل میں حج کی ادائیگی کرنا چاہتا ہوں۔ دوستوں یہ بات سننے کے بعد اس گھر کا جو مالک تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ دراصل بات یہ ہے کہ یہ جو گائے ہے یہ کسی کو اپنا دودھ نکالنے نہیں دیتی ہے، ہم نے 2 شخص کو رکھا ہے لیکن یہ دونوں ناکام ہیں اور میرا بیٹا جو ہے وہ بہت زیادہ بیمار ہے اور ڈاکٹر نے یہ بات کہی ہے کہ اس کو گائے کا ہی دودھ پینا ہے، تو ایسے وقت میں کوئی اور دودھ نہیں نکال پاتا ہے، تم ہی دودھ نکال دو اس کا۔ دوستوں یہ بات سننے کے بعد وہ جو غریب شخص تھا وہ یہ بات کہنے لگا کہ میں گائے کا دودھ تو نکال دوں گا لیکن میری یہ خواہش ہے کہ میں حج کی ادائیگی کروں۔ یہ بات سننے کے بعد مالک جو تھا اس نے یہ بات کہی کہ ہاں ٹھیک ہے تم حج کی ادائیگی بھی کر لو گے لیکن فی الحال کچھ دن تم میرے یہاں کام کرو۔ دوستوں یہ جو شخص تھا یہ روز آنا اسی طریقے سے گائے کا دودھ نکالتا۔ دوستوں جب مالک نے اس غریب شخص کی محنت کو دیکھا تو بہت زیادہ خوش ہوا اور اس نے یہ بات کہی کہ چلو ٹھیک ہے تم حج کی ادائیگی کرنا چاہتے تھے تو تم بڑی آسانی کے ساتھ جا کر حج کی ادائیگی کر لو۔ اور پھر میں حج کی ادائیگی کرنے کے لیے یہاں پر آ چکا ہوں، مالک نے مجھے گاڑی وغیرہ بھی دی ہے، یہاں تک کہ مجھے رہنے کے لیے ایک گھر بھی دیا ہے اور میری پوری فیملی جو ہے وہ اب یہیں پر رہتی ہے۔ دوستوں یہ سننے کے بعد وہ شخص جو
था वो बड़ा हैरान और परेशान था कि किस तरीके से उसकी किस्मत चमक गई। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के ज़ात के ऊपर यकीन था उसको। वो हज की अदायगी करना चाहता था कि आज उसने हज की भी अदायगी की और यहाँ तक कि वो बहुत ही ज़्यादा खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहा है। तो दोस्तों जो अल्लाह की ज़ात के ऊपर यकीन रखते हैं तो अल्लाह ताला इसी तरीके से उनको इज़्ज़तों से नवाजता है। दोस्तों अगर आपको ये वाक़या पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में, जब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।